موسمیاتی تبدیلی کا اہم مسئلہ فصلوں میں نقصان دہ کیڑوں کا بڑھتا ہوا حملہ ہے. درجہ حرارت میں اضافہ ان کیڑوں کی تعداد میں اضافے کا باعث بنتا ہے. انڈین جرنل آف اینٹمولوجی کی ایک رپورٹ کے مطابق مختلف کیڑوں کی 10,000 سے زیادہ سپیشیز پودوں کو نقصان پہنچا رہی ہیں، جس سے دنیا بھر کی 40% سے زیادہ غذائی فصلیں تباہ ہو رہی ہیں. مختلف فصلوں میں کئی طرح کے نقصان دہ کیڑوں کا حملہ ہوتا ہے. ان میں بوزرز، سنڈیاں، گھوڑا مکھی، سستیلا، چستیلا، جوئیں، سفید مکھی، ملی بگ اور اسپائڈر مائٹ وغیرہ شامل ہیں. موسمیاتی تبدیلی کیڑے مکوڑوں کی آبادی اور بھوک میں اضافے کا باعث بنتی ہے. حشرات کا نظامی انہضام درجہ حرارت بڑھنے سے تیزی سے کام کرنے لگتا ہے، جو کہ خوراک کو جلدی ہضم کر دیتا ہے. اس وجہ سے ان کیڑوں کی خوراک کی مقدار بڑھ جاتی ہے. درجہ حرارت کے اور بھی بہت برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. سخت سردی سے مرنے والے کیڑے درجہ حرارت کے بڑھنے کی وجہ سے زیادہ دیر تک زندہ رہ کر فصل کے نقصان کا باعث بنتے ہیں. کلائمیٹ چینج کے دوران بڑھتی ہوئی کاربن ڈائی آکسائڈ بھی پتوں میں شوگر کی مقدار کو بڑھا کر نائٹروجن کی مقدار کو کم کر دیتی ہے. شوگر کے بڑھنے سے کیڑے مکوڑوں کا حملہ بھی بڑھ جاتا ہے، اور میٹابولک سسٹم میں نائٹروجن کی کمی کو پورا کرنے کے لیے کیڑے زیادہ سے زیادہ پتے کھاتے ہیں. اس کے علاوہ یکساں اجناس اور فصلوں کا بار بار اگانا، فصلوں کی ہیر پھیر کا نہ ہونا، کیمیائی زہروں کے خلاف قوت مدافعت اور ماحول کا توازن برقرار نہ رہنا بھی نقصان دہ کیڑوں کے بڑھاؤ کا ذریعہ ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق عالمی سطح پر سالانہ 1.3 بلین ٹن اناج ضائع ہو رہا ہے. گندم میں 10 سے 28%، چاول میں 25 سے 41%، مکئی میں 20 سے 41% اور آلو میں 8 سے 20% تک کا نقصان دیکھا گیا ہے. ایک ریسرچ کے مطابق زراعت کے بجٹ کا 95% حصہ پیداوار بڑھانے اور صرف 5% حصہ فصلوں کو نقصان سے بچانے کے لیے خرچ کیا جاتا ہے. ایف اے او، جو کہ انتہائی تشویشناک صورتحال ہے اور اس طرح سے پیدا ہونے والی خوراک 200 سے زائد بیماریوں کا سبب بن رہی ہے، اس صورتحال سے نپٹنے کے لیے ایک مربوط طریقہ انسداد آئی پی ایم کی ضرورت ہے. اس میں کلچرل، فزیکل، کیمیکل اور بایولوجیکل طریقہ کار شامل ہیں. کوئی بھی واحد طریقہ کارگر ثابت نہیں ہوتا. ہمارے یہاں کیمیائی طریقہ مربوط طریقہ سمجھا جاتا ہے، لیکن اس کی وجہ سے کئی مسائل جنم لیتے ہیں. پیداواری لاگت میں اضافہ اور ماحول پر اثرات کے ساتھ ساتھ صحت کی کئی مسائل جنم لے رہے ہیں. کیمیائی طریقہ کار کے ساتھ ساتھ دوسرے سستے اور ماحول دوست طریقے بھی اپنانے چاہیے، جیسے کہ بایو کنٹرول، جو کہ آئی پی ایم کا ایک اہم اور واضح پہلو ہے. بایو کنٹرول، حیاتیاتی کنٹرول، دیگر فائدہ مند کیڑوں کے استعمال سے فصل کے نقصان دہ کیڑوں کا خاتمہ کرتا ہے. ماحول کے ذریعے ماحول کو واپس اصلی حالت میں لانے کی ایک کاوش ہے. یہ ایک ماحول دوست عمل ہے، جس میں کسان دوست کیڑا فصل کے نقصان دہ کیڑوں کا خاتمہ کرتا ہے، جس کی شناخت بحیثیت حیاتیاتی کنٹرول ایجنٹ 19ویں صدی میں ہوئی ہے. اس وجہ سے اس کو کسان دوست، فصل دوست اور ماحول دوست کیڑا کہا جاتا ہے. پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل کی بایو کنٹرول کے لیے کوششیں اپنی جگہ یقیناً قابل تحسین ہیں، مگر جب تک پرائیویٹ پیسٹیسائڈز کمپنیاں کیڑے مار زہروں کو چھوڑ کر ماحول دوست عوامل نہیں اپنائیں اور کسان کیمیائی زہروں پر اندھے اعتماد کو کم کر کے ماحول دوست عناصر کی طرف ہاتھ نہ بڑھائیں، ہم کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ پاکستان زراعت کی ترقی کی وہ منزلیں طے کر سکے گا جس سے ملک زرعی خوشحالی کی طرف گامزن ہو. فروزہ ڈاٹ ٹی وی ماحولیات سے جڑے صحت، تعلیم اور کھیل کے مسائل پر آگہی دینے والا واحد ویب ٹی وی چینل.